बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 13 अक्टूबर और ये रात की हमारी वीडियो है। 3 खबरें जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, सुहेल अफरीदी कब हल्फ उठाएंगे, मामला पेशावर हाई कोर्ट पहुंच गया, चीफ जस्टिस ने क्या कहा, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और एक वार्निंग जारी की गई है वफाक को, ये वार्निंग क्या है, और फिर सुहेल अफरीदी ने आते ही 3 ऐलानात किए। और व्यूअर्स, आज पूरे 800 दिन हो गए इमरान खान को जेल में, और इन 800 दिनों के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने क्या कुछ अचीव किया और पाकिस्तान की जमहूरियत आज कहां पर खड़ी है और आने वाले दिन हमें क्या बता रहे हैं। क्या पाकिस्तान में एक बड़ी रेजिस्टेंस शुरू होगी और इसका महवर मरकज क्या पेशावर होगा, केपीके होगा। और टेलीविजन चैनल्स के ऊपर आज हमने नेतन्याहू को देखा। ये पाकिस्तान का मीडिया है, ये इसराइली मीडिया नहीं है, जहां पर कई घंटे नेतन्याहू को चलाया गया, तकरीर दिखाई गई। और पाकिस्तान के मीडिया पर सुहेल अफरीदी को तो सेंसर कर दिया जाता है, मगर नेतन्याहू चलेगा। इसका भी पोस्टमार्टम करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर साद रिजवी के हवाले से क्या इतलात आ रही हैं। और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में 26वीं तरमीम का ये मामला है, जहां पर कुछ रिमार्क्स मंदोखेल साहब की तरफ से दिए गए। और अगर 26वीं तरमीम ना होती तो चीफ जस्टिस या अफरीदी साहब ना बनते। क्या ये लोग जो बेनिफिशरी हैं 26वीं तरमीम के, क्या इस तरमीम को रिवर्स करेंगे, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है, आज इमरान खान को जेल में ना 800 दिन पूरे हो गए हैं। और जिस दिन से इमरान खान को एक फैसले के जरिए गिरफ्तार किया गया, वो फैसला उड़ गया। पाकिस्तान में 300 से ज्यादा मुकदमात की एक ट्रेल, और इन मुकदमात में एक के बाद दूसरे मुकदमे में सजा सुनाकर इमरान खान को कई बरस तक जेल में रखने का इनका एक प्लान है। लेकिन दोस्तों, आज जो हमें वाइब्स पेशावर से मिली, अवाम के नुमाइंदगान ने इत्तेहाद का मुजाहरा करते हुए, अगर ये इत्तेहाद इसी तरह रहा तो इमरान खान विदिन मंथ्स बाहर होंगे, याद रखिएगा। कोई साजिश नहीं की गई, कोई किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, कोई गायब नहीं हुआ, किसी को डिग्गी में बंद करके वोट जो हैं वो बेचे नहीं गए, या कॉम्प्रोमाइज पोजीशन में लाकर वोट जो हैं वो देने से कोई इनकारी नहीं हुआ। सब मुतहद थे, तो आप लोगों को आपकी मंजिल मिल गई। इमरान खान ने सुहेल अफरीदी साहब को जिस तरह से उनका इंतखाब किया और फिर हुक्म जारी किया कि इन्हें वज़ीर आला केपीके लगाया जाए, ये वो सवाल था जो आउट ऑफ सिलेबस आया। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को जो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, वो इस वक्त मुश्किल का शिकार हैं। एक बैठक हुई है जी फजल रहमान की इस्लामाबाद में, जहां पर एक मुश्तरका एलामिया भी जारी किया गया, वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन इन 800 दिनों में इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को सर बेनकाब किया। पाकिस्तान में इदारे जो जमहूरियत के अंदर पिछले 78 बरसों से मुदाखलत कर रहे हैं, एक एक की पहचान करवाई, शनाख्त परेड करवा दी। और फिर रेजिस्टेंस किसे कहते हैं? लोग जेल में सजा काट रहे हैं इमरान खान के साथ, और रेजिस्टेंस क्या होता है? वो जेल से बाहर निकलते हैं, पहला नारा इमरान खान का लगाते हैं। लेकिन ये जेल भी इन लोगों को तोड़ नहीं सकी। इन 2 वर्षों में इमरान खान के खिलाफ मुतादिद मुकदमात, इस बात की शायद ये जमानत थी कि इमरान खान टूट जाएंगे, डील करके बाहर आ जाएंगे। इन 800 दिनों में दोस्तों, ना ही इमरान खान झुका और ना ही उसने अपने लोगों को झुकने दिया, बल्कि सुहेल अफरीदी के जरिए ऐसा सवाल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के सामने रख दिया जो आउट ऑफ सिलेबस भी है, और इस सवाल का जवाब किसी के पास मौजूद नहीं, तोड़ कोई नहीं निकाल सकता। और आज मैं टीवी पर देख रहा था, बहुत सारे जो चैंपियंस हैं डेमोक्रेसी के और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान, वो सुहेल अफरीदी के इस इंतखाब को गैर आइनी करार देने पर लगे हुए हैं। लेकिन ये इंतखाब एक अवामी नुमाइंदगान के जरिए, पाकिस्तान की आवाम के मैंडेट के जरिए हुआ। पंजाब के अंदर मरीम नवाज के हवाले से कोई बात नहीं करता कि फॉर्म 47 के ऊपर फैसला करो। सिंध के अंदर जितने लोग भी आए, किसी ने यह सवाल नहीं उठाया कि सिंध की सरकार जो है वो ब्लैकमेलिंग और एक इत्तेहाद सिर्फ कुछ लोग कुछ दो के ऊपर बनाया गया, कोई बात नहीं करता। और पंजाब की सीटें छीन कर एक जाली हुकूमत बनाई जाती है। वो सहाफी जिन्होंने ये तमाम चीजें दुनिया के सामने रखनी थी, सवाल करना था, इनकी जुबानों को ताले लग गए।
इनके ज़मीर मुर्दा हो गए और ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के निज़ाम को हमेशा के लिए प्यारे हो गए। वो मीडिया सर जो आज नेतन्याहू की तकरीरें दिखा रहा है, वो कभी भी क्या इस जुल्म के खिलाफ बोलेगा? यहां पर सोहेल अफरीदी की तकरीर में आप बार बार बीप लगाने पर मजबूर हो गए क्योंकि वो हक और सच की बात कर रहा था। वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का नाम लेकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से गिला कर रहा था। वो उनके आईनी हदूद उन्हें याद करवा रहा था। और जब यही बातें फजल रहमान साहब करते हैं तो क्या होता है? आप उन्हें कहते हैं कि जनाब बुजुर्ग हैं, उन्हें कोई गलतफहमी होगी और हम उनसे मिलकर तमाम मामला ठीक कर लेंगे। पाकिस्तान की आवाम को तुम लोगों ने बेवकूफ़ बनाया हुआ है और ऐसे छोटे छोटे प्रेशर ग्रुप्स के जरिए आप अपना जो बयानिया है वो अवाम पर और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर गाय बगाए बतौर बार्गेनिंग चिप जो है उसे इस्तेमाल करते हैं। वर्ष सोहेल अफरीदी साहब जीत गए इलेक्शन, अब उनकी हल्फ बर्दारी का ये मामला है और ये पेशावर हाई कोर्ट पहुंच गया है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि उनकी तकरीर का खुलासा 4 चीजें उन्होंने कही हैं जो वो करने जा रहे हैं। ये पहली चीज, मिलिट्री ऑपरेशन को उन्होंने मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की आवाम और इन कबायली इलाकों के लोगों को ऑन बोर्ड लें, इनके साथ बैठें और मिलकर इस ऑपरेशन को हतमी शक्ल दी जाएगी। अगर आपने आवाम को, कबायली जरगे को माइनस किया तो फिर इसके नताइज ठीक साबित नहीं होंगे। दूसरी चीज, इमरान खान की रिहाई को यकीनी बनाऊंगा। ये जी डिमांड बहुत पहले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की आवाम जिन्होंने 75% जो मैंडेट इमरान खान को इलेक्शन में दिया और बाकी चोरी हो गया, ये पाकिस्तान की आवाम का बहुत देर से मुतालबा था और अली मीन गंडापुर इसे कन्वर्ट करने में इस आवाम की सपोर्ट को नाकाम रहे। अब देखना ही होगा कि आने वाले दिनों में क्या कोई इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई की जाती है, क्या ताकतवरों से टेबल पर बैठकर बात करने की का एक दौर शुरू होगा, या फिर इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई और अवाम क्या सोहेल अफरीदी के साथ चलेगी। और फिर यह भी याद रखिएगा जो दूसरी गेम तैयार की जा रही है कि 9 मई और दीगर मुकदमात के अंदर जितने भी MPs थे इनको सजा दी जाएगी, इन नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन करवाए जाएंगे और फिर ऐन मुमकिन है कि यहां पर अपनी मर्जी के लोगों को लाकर ये निजाम को लपेट दे। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा ये KPK है। यहां पर अवाम ने जिस तरह पिछले 48 घंटों में अपने वोटर का, अपने नुमाइंदगान के वोट का दिफा किया, अगर आपने इस किस्म का कोई एक्शन करने की कोशिश की तो इसके बहुत ही भयानक नताइज जो हैं वो साबित हो सकते हैं। और फिर तीसरी चीज, खैबर पख्तूनख्वा एक्शंस इन एड ऑफ सिविल पावर ऑर्डिनेंस 2019। अब ये क्या, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। वन लाइनर इसका ये है कि फौज खैबर पख्तूनख्वा में नहीं आ सकेगी और इसका एक तरीकाकार है। इस कानून को, ऑर्डिनेंस को चैलेंज किया गया और ये इस वक्त पेंडिंग है जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। फिर दहशतगर्दी और अफगानिस्तान से मुतल्लिक पॉलिसी पर नजरसानी। आज कोई ऐसी बात नहीं की गई जिसके बारे में कहा जाए कि उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को आते ही एक वाज़ेह पैगाम दे दिया कि वो उनके खिलाफ जंग करेंगे। मसला ये जी कि जब आप एग्जेक्टिव की पोजीशन पे बैठते हैं तो आपका एक वर्किंग रिलेशनशिप होता है क्योंकि आपने पूरे सूबे को चलाना है, बहुत सारे इदारे आपके अंडर हैं और फिर जो बात की जाएगी उसमें आप अपने हसब नसब से नजरिए के पीछे नहीं हटेंगे। आप उसके साथ इंटैक्ट रहते हुए अपनी पावर्स को इस्तेमाल करेंगे और जो आईनी आपके पास इस्तेहकाक है उसकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपका हर कदम जो है वो उठाया जाएगा। व्यूअर्स, अब ये एक्शन इन एड सिविल पावर असल में है क्या? ये जी ऑर्डिनेंस 2019 में आया था जिसके तहत सिविल हुकूमत सिक्योरिटी फोर्सेस को अपने ताउन के लिए तलब करती है और उन्हें खुसूसी इख्तियारात देती है। ये कानून पहली मरतबा 2011 में साबका फाटा और पाटा में दहशतगर्दों के खिलाफ जारी फौजी कार्रवाइयों के दौरान नाफिज किया गया। कानून के जरिए वफाकी और सूबाई हुकूमतें सिक्योरिटी फोर्सेस को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती हैं ताकि वो बगैर किसी अदालती इजाज़त के मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार, हिरासत में रख सकें, छापे मार सकें और हिरासती मराकज़ कायम किए जा सकें। अब ये कानून का स्टेटस क्या जी? KP के कुछ वकला ने इसे हाईकोर्ट में चैलेंज किया। हाईकोर्ट ने इस कानून को गैर आईनी करार दिया मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जिसने हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल कर दिया। ताहाल ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है। कानून कैसे ख़त्म होगा? KP हुकूमत अपनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से वापस लेगी और फिर ये कानून ख़त्म हो सकता है, लेकिन वफाक से कोई तरमीम करके इसको कानूनी शक्ल दी जा सकती है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका इसमें जिक्र नहीं है वो है सर माइंस एंड मिनरल्स बिल। ये वो बिल था जिस पर खान साहब ने कहा कि मुझे आकर अली मीन गंडापुर मिलो और मैं इस पर बात करूंगा। बजट के मामले पर मुतादी दफ़ा वो अली मीन गंडापुर को कह चुके मुझे आकर मिलो, लेकिन अली मीन साहब नहीं मिले। अब वो जा चुके हैं, अब उनकी बुराई करना मेरा ख्याल है कि मुनासिब नहीं होगा। लेकिन ये वो तमाम चीज़ें थी जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़रिए को, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना कि आपने नज़रिए के हसब नसब के साथ इंटैक्ट रहना है और इसे भूलना नहीं,
آپ کی گراؤنڈز کیا ہیں, آپ کی بنیاد کیا ہے, تو آپ کی تحریک اور آپ کا ورکنگ ریلیشن شپ ہونا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو ختم کر کے کہیں کہ جناب آج سے ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے, دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہوگا, لیکن لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر اور جرگہ کریں. ابھی صاحب کو یہ بھی خبر دیں کہ خیبر پختونخوا حکومت کا حل برداری کے لیے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ, ٹیم پہنچی, اور جو عدالت ہے وہاں پر آج ہوا کیا ہے. تفصیلات کے مطابق ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت میں یہ موقف اپنایا چیف جسٹس کے سامنے کہ گورنر پشاور میں موجود نہیں اور گورنر کی غیر موجودگی میں چیف جسٹس کے پاس اختیار ہے کہ حلف برداری کے لیے کسی کو نامزد کریں. سلمان اکرم راجہ کی گفتگو اس کے بعد کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو آئین اجازت دیتا ہے کہ گورنر اگر حلف نہیں لیتا تو چیف جسٹس حلف لے سکتا ہے وزیر اعلیٰ سے. وزیر اعلیٰ کے پی کے کی حلف برداری آج ہی ہوگی اور حکومت پہ تاخیر نہیں ہو سکتی. یہ انہوں نے یہ تمام باتیں کہی, لیکن ویورز جو خبر آئی اور خبر کے مطابق اب اسے کل تک ملتوی کیا گیا ہے, جواب مانگا گیا, کیونکہ چیف جسٹس جو پشاور ہائی کورٹ کے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو کے پی کے کی کا جو گورنر ہے اس کا موقف جاننے کے لیے کچھ وقت چاہیے, اور جب تک وہ موقف نہیں آ جاتا بات آگے نہیں بڑھے گی. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کے پی کے کا گورنر جو ہے وہ کیا اعتراض جو اس نے لگایا اس کا جواب عدالت میں کیا دیتا ہے. ایک تو چیز جو سوال پوچھا گیا کیا سمری ارسال کی گئی, سمری ارسال ہوئی. یہ بھی پوچھا گیا کیا استعفیٰ آپ نے دیا اسے منظور کیا گیا. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ منظور نہیں ہوا اور عجیب اعتراض لگا کر اسے واپس کر دیا گیا. آئین کیا کہتا ہے انہوں نے پوری تمام شکیں جو ہیں اس کا حوالہ دیا. ویورز, پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی لیگل مائنڈز ہیں انہوں نے ایک ماسٹر اسٹروک یہ کھیلا کہ اس سے پہلے کہ اس کو ڈیلے کیا جاتا یا پھر انتظار کیا جاتا کہ گورنر صاحب نوٹ دیں گے استعفے کو, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے جا کر اسمبلی کے فلور کے اوپر یہ پورے کا پورا جو عمل تھا انتخاب کا اسے مکمل کر لیا. اب معاملہ انتخاب درست ہے یا نہیں اس کے اوپر عدالت میں یہ نہیں گئے, معاملہ یہ ہے کہ اس کا حلف جو ہے فوری طور پر لیا جائے. تو اس کے اوپر کل امید یہ کی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس جو پشاور ہائی کورٹ ہے وہ اپنا کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے فوری دیں گے, اور کل یقیناً علی امین گنڈا پور کے جانے کے بعد سہیل افریدی صاحب جو ہیں اب وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ حلف بہت جلدی جو ہے وہ اٹھائیں گے. چیف جسٹس ایم عتیق شاہ یہ کیس کی سماعت کر رہے تھے, اور اسپیکر کی سمری کے حوالے سے اور پھر جو جواب آئے یہ تمام حقائق انہوں نے عدالت کے سامنے رکھے. میں بھی آپ کو یہ خبر ہی دوں کہ مولانا صاحب جی پھر استعمال ہو گئے اور پورا جو کنبہ ہے نون لیگ کا یہ پہنچ گیا. احسن اقبال اور باقی لوگ بھی اس میں شامل تھے, اور انہوں نے وہاں پہنچنے کے بعد ایک اعلامیہ جاری کیا اور فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی ہے جی, جس میں احسن اقبال, امیر مقام, اعظم نذیر تارڑ جے یو آئی کی جانب سے, فضل الرحمان, لطف الرحمان, راشد سمرو, ایم پی اے سجاد خان اور آفتاب شاہ نے جی شرکت کی ہے. اور اس کے بعد یہ اعلامیہ جاری ہوا ہے جس میں کیا کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے عمل کو مسترد کرتے ہیں. اس حوالے سے وکلاء پینل کے ذریعے عدالت کو درخواست دی جائے گی. خیبر پختونخوا اسمبلی میں نئے وزیر اعلیٰ کے انتخابی عمل پر اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا, واک آؤٹ کیا. اٹ ڈزنٹ میٹر جی, انتخاب ہو گیا ہے, عدالتوں میں آپ معاملہ لے کر جائیں. جب عدالتیں پاکستان کے اندر 26ویں ترمیم زدہ ہوں گی تو سر وہاں سے آپ فیصلہ تو لے سکتے ہیں, لیکن عوام کی عدالت کا سر فیصلہ آ گیا. آپ اسے تسلیم کریں یا نہ کریں, بالکل اسی طرح جس طرح آپ نے فیصلہ وہ تسلیم نہیں کیا تھا جو 8 فروری کو تھا, تو آپ سر کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ جادو کی چھڑی جو ہے آپ کے پاس ہے, جسے آپ گھماتے ہیں تو مرید کے میں میسیکر ہو جاتا ہے, گھماتے ہیں تو 26 نومبر ہو جاتا ہے, گھماتے ہیں تو 9 مئی ہو جاتا ہے, گھماتے ہیں تو 26 ترمیم ہو جاتی ہے. تو ایک دفعہ چھڑی پھر گھمائیں, سب کچھ آپ کے اختیار میں ہے. میں آپ کو پھر سے بھی خبر دے دوں کہ 26ویں آئینی ترمیم پر یحییٰ افریدی صاحب کے حوالے سے انتہائی اہم ریمارکس آئے جسٹس جمال مندوخیل کے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتی تو یحییٰ افریدی چیف جسٹس نہ بنتے. جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 8 رکنی بینچ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سماعت کر رہا ہے, اور کل تک یہ سماعت ملتوی ہوئی. دوران سماعت عائشہ ملک نے سوال کیا کہ آپ چاہتے کیا ہیں, چونکہ معاملہ آئینی ترمیم سے متعلق ہے اس لیے فل کورٹ بنایا جائے. اس پر وکیل عابد زبیری صاحب نے یہ موقف اپنایا کہ فل کورٹ کے ذریعے معاملے پر تمام ججز کا اجتماعی وزڈم ان کی آ جائے گی. اس موقع پر جسٹس جمال مندوخیل نے سوال کیا کہ کیا آپ بتائیں 17 ججز کا ہی فل کورٹ کیوں, 24 ججز کا کیوں نہیں. تو سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل نے یہ کہا کہ اس ترمیم سے پہلے جو ججز موجود تھے صرف انہی کو ہی حق حاصل ہے کہ وہ فیصلہ کر سکیں, چونکہ 17 کے بعد انہوں نے تعداد بڑھائی تھی اور بہت سارے ججز کو اس میں اکوموڈیٹ کیا گیا, تو یہ 24 نہیں ہو سکتے, صرف 17 ہی ججز وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں
فیصلہ کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو ایک طرح سے ایلیویٹ کیا گیا, ٹرانسفرز ہوئی, تو یہ 24 نہیں بلکہ 17 ججز جو ہیں وہ فل کورٹ کے اندر بیٹھ سکتے ہیں. پھر دوران سماعت مندوخیل صاحب نے یہ کہا کہ آپ کیوں چاہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم سے کب ججز پر مبنی فل کورٹ بنے. جسٹس عائشہ ملک نے سوال کیا کہ آپ کی درخواست کیا ہے. اس پر عابد زبیری صاحب نے اپنا یہ مدعا ان کے سامنے رکھا. مندوخیل نے کہا کہ اگر بینیفیشری ہیں اگر ہم سب لوگ تو 26ویں ترمیم کے, تو کیا ہم بینچ میں بیٹھ سکتے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتی تو یحییٰ آفریدی چیف جسٹس نہ بنتے, چونکہ وقت مقرر تھا. چیف جسٹس کو اللہ زندگی دے, سینئر پیونی کو چیف جسٹس ہونا تھا لیکن نہیں بن سکے. سر آپ ہر چیز نہ اللہ تعالیٰ پر کہ جناب اللہ کی مرضی. سر یہ آپ کا کیا دھرا ہے. اگر آپ تمام ججز آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے اور آئین کو آج پاکستان میں آپ جیسے لوگ ڈیفینڈ کر رہے ہوتے تو یہ حالات نہ ہوتے. آج آپ نے کیا کیا, آپ نے سپریم کورٹ پاکستان کے تمام اختیارات اٹھا کر ایگزیکٹو کو دے دیے. اس ملک کے اندر آصف علی زرداری جس کے اوپر منی لانڈرنگ کے الزامات, کرپشن کے الزامات, کئی برس وہ جیل میں رہا, ریکارڈ غائب کر دیے گئے, حکومتیں گرانے کا, اور پھر نہ جانے ایسے الزامات ہیں جو بینظیر بھٹو کے حوالے سے تھے. آپ اس شخص کے وکلا کو جو ساری عمر ان کی وکالت کرتے رہے, ان کے سیاہ کو سفید اور سفید کو سیاہ کرتے رہے, آپ نے ان لوگوں کو اس پلیٹ فارم پر بٹھا دیا جہاں سے ججز کی اپوائنٹمنٹ کے بارے میں فیصلے ہوں گے. تو سر ایگزیکٹو کے پاس پورے کا پورا کنٹرول ہے, اور معاملہ جہاں پر آ کر یہ ختم ہوا, عابد زبیری صاحب کو وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ اگر جو فل کورٹ کی جو درخواست ہے, اگر جوڈیشل کمیشن یہ کہہ دے کہ سپریم کورٹ کے تمام ججز آئینی بینچ کے ججز ہیں تو قبول ہوگا, تو اس پر وکیل عابد زبیری صاحب نے کہا کہ جی ہمیں قبول ہوگا. اب سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں کہے گا, بالکل کہے گا, سارے ججز بیٹھے ہیں, ایگزیکٹو کا اختیار ہے. تو ایک طرح سے انہوں نے اس درخواست کو 26ویں ترمیم کو اڑانا تھا. جو ججز اس نظام کے اندر سر بینیفیشری ہیں اب وہی اپنے مستقبل کا فیصلہ سنانے جا رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ خبر دوں کہ سعد رضوی صاحب وہ کہاں ہیں جی. علاقے میں جو عینی شاہدین تھے ان کے مطابق چھتوں پر موجود لوگوں نے بتایا کہ صبح جب مریدکے کی ٹنکی والا بازار کلیئر کروایا گیا تو سعد رضوی صاحب کے کنٹینر کو 25 کے قریب سیکیورٹی اہلکاروں نے گھیر لیا. انہوں نے کنٹینر خالی کروایا اور مین مریدکے سے نہر کی طرف ایک سڑک جاتی ہے جسے پچھلا بازار بھی کہا جاتا ہے. سعد رضوی کو زخمی حالت میں اٹھا کر اہلکار وہاں لے کر گئے. کوئی اسٹریچر وغیرہ ظاہر ہے وہاں پر موجود نہیں تھا. سعد رضوی کے علاوہ اور لوگ بھی ان کی حراست میں تھے. اس وقت تک لبیک کارکن وہاں سے ڈسپرس ہو چکے تھے, یہ خبر آ رہی ہے, لیکن حتمی اطلاعات نہیں ہیں. کچھ لوگوں نے اس حوالے سے رپورٹ یہ کیا ہے کہ ایک پولیس والے کو نکال کر 21 گولیاں ماری گئی. اب اس پہ کتنی صداقت ہے کسی کے پاس کوئی شواہد نہیں ہے, لیکن اس قسم کے کلیم جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اور ایک سیاستدان کا اعزاز سید نے جی ٹویٹ کی ہے جس میں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں. اور پھر آپ کو یہ خبر دیں کہ آج پاکستان کی عوام اور دنیا نے دیکھا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر نیتن یاہو ہمیں کئی گھنٹے چلتا ہوا نظر آیا. ہر ہیڈ لائن کے اندر جی ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریر ہے اور لائیو دکھایا گیا. اس سے پہلے بھی یہ ہم کام کر چکے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو کی تعریف کر رہا ہے اور نیتن یاہو مسکرا کر اپنی اس تعریف کو ایکسپٹ کرتا ہے. یہ اسرائیل کا پارلیمان ہے جہاں پر فیصلے ہوتے ہیں کہ مسلمانوں کو شہید کیسے کرنا ہے. نیتن یاہو اس پارلیمان کے فلور پر کھڑا ہو کر جسٹیفائی کرتا ہے اپنے ہر ایکشن کو. اور یہ وہ پارلیمان ہے جہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ نے کھڑے ہو کر کہا کہ ہم نے اسرائیل کو طرح طرح کے ہتھیار دیے اور وہ دہشت گردوں کے خلاف استعمال کیے گئے, وہ جہادیوں کے خلاف استعمال کیے گئے. اور جب آپ کا تعلق دین سے ٹوٹ جاتا ہے نا تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ آج پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر آپ کو نیتن یاہو اور اس پارلیمان کو دیکھنا پڑا جہاں سے مسلمانوں کے قتل عام کا حکم جو ہے وہ دیا جاتا ہے. پاکستان کے اندر یہ ایک پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے. الزام آپ عمران خان پر لگاتے تھے لیکن پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر اب صرف نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ چلے گا. یہ آپ کا نظریہ ضرورت ہے, آپ کی مجبوری ہے کیونکہ آپ ٹیبل پر بیٹھ کر کچھ کنفرمیشنز دے کر آئے. لیکن پاکستان ایسا کیوں کر رہا ہے؟ پاکستان کو ایک سپورٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی چاہیے تھی جو انہیں مل گئی, مگر یہ سپورٹ کب تک رہے گی؟ سرکار مڈ ٹرم الیکشن اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی جانا ہے اور اس کے بعد دیکھنا ہی ہوگا کہ کیا امریکہ ان پالیسیز کو پاکستان کے حوالے سے کنٹینیو کرتا ہے یا نہیں کرتا. لیکن آج کا دن پاکستان کی سیاسی اور پاکستان کی جمہوری تاریخ میں ایک سیاہ دن بھی ہے کیونکہ آج ہم نے دوبارہ سے نیتن یاہو کو اس پارلیمان کو دیکھا جہاں سے مسلمانوں کو
قتل کرنے کے احکامات جو جاری ہوتے ہیں. ٹرمپ نے اس موقع پر کیا کہا کہ سعودی عرب نے انتہا پسندی سے آزاد مستقبل تعمیر ہم کریں گے. اسرائیل نے ہماری مدد سے طاقت کے زور پر سب کچھ حاصل کر لیا جو ممکن تھا. نیتن یاہو مجھے فون پر کہتا تھا کہ مجھے فلاں ہتھیار چاہیے. ہم نے اسرائیل کو بہترین ہتھیار دیے. اسرائیل نے ہتھیاروں کو اچھے طریقے سے استعمال کیا. یعنی مسلمانوں کو قتل کس ہتھیار سے کرنا ہے یہ فرمائش آتی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ وہ ہتھیار دیتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی آج تقریر کے اندر ایک جملہ اس نے کہا کہ جناب آپ کو ہتھیار بنانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ انفراسٹرکچر پر پیسہ خرچ کریں. یعنی ہتھیار تم بناؤ, دنیا میں جنگیں تم شروع کرو اور پھر ان کو ختم کرا کر تم نوبل انعام کا حقدار بننے کی کوشش کرتے ہو. ٹرمپ مزید یہ بھی کہتے ہیں کہ ابراہیم اکارڈ میں 4 مسلم ممالک شامل ہیں, جلد مزید بھی اس میں شامل ہوں گے. پاکستان, اب سوال یہ ہے جی کہ کیا اسرائیل کو تسلیم کرے گا اور کیا یہ کریک ڈاؤن ایک وارننگ تھی کہ جو اسرائیل کے خلاف یا ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف آواز بلند کرے گا ان کا یہی حال ہوگا. انفارچونیٹ جی ایک انسیڈنٹ مریدکے میں ہوا اور ہم نے اس کی قیمت ادا کر دی ہے اوبویسلی پاکستان سے باہر. اور آج امریکہ کی بہت ساری ایجنسیز اور دنیا بھر میں یہ رپورٹ ہو رہا ہوگا کہ کچھ لوگ لاہور میں نکلے, مریدکے تک پہنچتے ہیں تو انہیں شہید کر دیا گیا. اور جو اب تک کی رپورٹس ہیں جو سرکاری سطح پر, سر جو رپورٹس آئی ہیں وہ فگرز ہمیں ڈیفرنٹ بتا رہے ہیں. اور رپورٹ کے مطابق مریدکے میں مذہبی جماعت کا دھرنا ختم کرا دیا گیا. ایس ایچ او مذہبی جماعت کے 3 کارکنوں سمیت 5 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. یہ رپورٹ جی کیا گیا اور جو آپ کا ڈیجیٹل میڈیا ہے وہاں پر آپ کو اصل حقائق ملیں گے. دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. کل صبح آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.